اور حضور پہلا سوال یہ ہے جی کہ قرآن مجید میں 15 مقامات پر تلاوت کے مان بعد سجدہ کا حکم ہے، جن میں سے 14 مقامات پر سب کی رائے میں اتفاق ہے، ایک مقام پر اتفاق نہیں ہے، اس کی کیا وجہ؟ ایک سجدے کی جگہ ہے جہاں شافی سجدہ لکھا ہوا ہے جی، اس سے مراد یہ ہے کہ پہلے صحابہ کرام اس آیت پہ سجدہ نہیں کیا کرتے تھے، حضرت امام شافی نے یہ بیچ میں اضافہ کیا ہے سجدہ کرنے کا، تو وہ 15 سجدہ جو ہے وہ حضرت امام شافی کی طرف سے ہے۔ حضور یہ سب لوگ مانتے ہیں؟ سب لوگ مانتے ہیں جی۔ جزاک اللہ حضور۔